عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. میں ہوں آپ کا دوست عامر خان. آج دوسرے عمرے کے لیے ہم لوگ مکہ سے باہر روانگی کے لیے تیار ہیں, اور جنگ حنین کی جگہ سے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھا تھا وہاں سے ہم لوگ احرام باندھیں گے. بس میں ہیں, ابھی سب لوگ دیکھ رہے ہیں, کافی سارے دوست بھی ہو چکے ہیں. انشاءاللہ سفر شروع ہوگا, وہاں سے وضو کریں گے, نفل پڑھیں گے, نیت کر کے پھر دوبارہ یہاں مکہ میں آئیں گے. انشاءاللہ یہ عمرہ کی سعادت جو ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے گا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کو راضی کر کے نکلے, اللہ اس سے راضی ہوگا, ہم طواف کریں گے اللہ راضی ہوگا, ہم ذکر اذکار کریں گے اللہ راضی ہوگا, ہم یہ کام جو بھی کریں گے اللہ سبحانہ وتعالی راضی ہوگا. تو انشاءاللہ آج ہم جا رہے ہیں جورانہ کے مقام سے, وہاں پہ کنواں بھی تھا جو ابھی سعودی گورنمنٹ نے بند کر دیا, ابھی کنواں نہیں ہے, بند ہے. تو وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مبارک ڈالا تھا, وہ کنواں میٹھا ہو گیا تھا. کیونکہ آپ کو معلوم ہے یہاں پہ کچھ ایسی جگہ بہت ساری تھیں جو سعودی گورنمنٹ نے بند کر دی ہیں. تو انشاءاللہ وہاں پہ جائیں گے, ہم وضو کریں گے, وضو بنانے کے بعد جس ساتھ نے احرام نہیں پہنا وہ احرام پہن لے گا, اور دو رکعت نماز پڑھے گا, نفل احرام کی نیت کرے گا, اور پھر آ کے گاڑی میں بیٹھے گا, تلبیہ پڑھتے لبیک اللہ لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, کم سے کم تلبیہ تین مرتبہ پڑھنا لازمی ہے. انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ رہوں گا, تلبیہ پڑھتے ہوئے پھر حجے کی طرف آئیں گے انشاءاللہ. کوشش کرتے ہیں پانی لے لوں, جس ساتھی کو پانی چاہیے اگر خود اس نے بھر لیا تو اچھی بات ہے, نہیں بھرا تو وہ ادھر سے ہم دیں گے, پھر آپ لوگ خود دیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. یاد رکھیں جس کو نے بھر لیا وہ ایک آدمی کو وہ الاؤ کرتے ہیں, یہاں پہ 5 لیٹر ہے, اس لیے میں آپ کو زیادہ بھر بھر کر آپ 10 لیٹر لے کے جائیں, کیونکہ وہاں پہ ساتھی بھی آپ مانگتے ہیں, کوئی ساتھی پاکستان انڈیا بنگلہ جہاں چاہتے ہیں وہ آدھا پانی ادھر تقسیم کرے گا اور آدھا پانی ملک لے کے جائے گا, اس لیے یہاں پہ 5 لیٹر ملتا ہے. اس لیے میں نے آپ کے لیے فائدے کی بات کی ہے, کیونکہ پانی میں بھی تکلیف نہ ہو, اس لیے یہاں پہ کوشش کرو. جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے نا, یہی نوافل یہی سنت ہمارے آگے فرضوں کے برابر کام آئیں گے. جب ہمارے پاس ثواب اور کوئی نہیں ہوگا, ہمارے پاس نیکی کوئی نہیں ہوگی, تو یہی نیکی ہمارے کام آئیں گی. تو کوشش کریں بھائی ساتھی, کثرت سے درود شریف, استغفار, نوافل, ذکر اذکار, طواف, اس مر کے ساتھ ہم آئے ہیں. پھر کل میں پرسوں واپسی ہے ہماری مدینہ منورہ کے لیے, مدینہ منورہ سے جمعہ کو واپسی ہے آپ کی دبئی کے لیے, بہت مختصر ٹائم رہ گیا ہے. کوشش کریں زیادہ سے زیادہ ذکر اذکار کریں, استغفار کریں,
قرآن کی تلاوت کریں ویسے بھی میں نے بار بار آپ کو کہتا ہوں ایک کا لاکھ ہے بھائی تو کیوں نہ ہم یہاں سے کچھ حاصل کر کے جائیں اور کچھ لے کے جائیں جیسے یہاں پہ ایک کا ثواب لاکھ ہے تو گناہ بھی تو اسی طرح ہو سکتا ہے کوشش کریں اپنی اعمال کی اپنی نظروں کی اپنی جیب کی اپنے سب چیزوں پہ حفاظت کریں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے کیونکہ ہم جیسے ثواب یہاں پہ ایک کا لاکھ ہے اس طرح گناہ بھی اسی طرح ہے تو کوشش کریں گے سب ساتھی اپنے سب چیزوں کی اور خاص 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 اپنے نظروں کی حفاظت کر پائیں سمجھ گئے ساتھی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد یہ دیکھیں چھوٹی گاڑی والا اکیلے کے آدمی یہاں سے ہی دیتے ہیں یہ آپ کے لیے ہاتھ میں یہ چھوٹی والی گاڑی والے یا آپ آگے تو یہاں سے دیتے آپ سب ساتھ بیٹھے میں جا کے لے جاتا ہوں سب کے لیے ان شاء اللہ یہ زمزم جہاں پہ پیکنگ ہوتا ہے پانی پوری دنیا کی سپلائی کے لیے اس فیکٹری سے ہم لوگ جو ہے لاک ڈاؤن ہوتے ہیں بس میں ہیں مجھے نکلا ہوں ان شاء اللہ
pictures of anything as that. قلت لك يا لقيت حد من اصحابنا عنده شحن او قلت له شيله مثلا واحد يدور في الطياره
اللہ یہ کیرانہ کی مسجد ہے جہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھا اور پھر مال غنیمت جو ہے یہاں پہ میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ دوبارہ سے حج عمرہ جو ہے وہ کیا جاتا ہے اور یہ مسجد جورانہ یہاں سے ہم لوگ دو نفل پڑھ کے نیت کریں گے عمرہ کی پھر انشاءاللہ جو ہے جی پھر واپس جائیں گے عمرہ کے Thank you.